जनाब सीजर साहब, वेलकम ऑन बोर्ड। कैसे हैं आप? वालेकुम अस्सलाम। सर जरा ऊंची आवाज में बात कीजिए जनाब। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अब आवाज ठीक आ रही है? जी कुछ बेहतर है। लास्ट टाइम आपको थोड़ी सी मेडिसिन लेके गए थे गमदियत को दूर करने की, कोई अफाका हुआ आपको? हाँ, कुछ नहीं हुआ कैसर साहब, कुछ नहीं हुआ। मैं असल में हकीम ठीक नहीं हूँ, आज ठीक हकीम आया हुआ है। नहीं कैसर भाई, ये कैसर भाई कई दफा हकीम का होता है मसला, मगर आपको तो मैं अच्छे से जानता हूँ। इस दफा मसला जो है ना वो स्टेज का है बीमारी की, तो वो भी कई दफा डॉक्टर कह देते हैं ना लाहौर ले जाओ। बीमारी की किस्में है ना, डॉक्टर भी अलग अलग किस्मों के होते हैं। चलें, आज उम्मीद है कोई अल्लाह से दुआ करेंगे फाका होगा। चले फरमाइए जनाब, क्यों गमदियत आपके सर से नहीं उतर रही है? गमदियत तो नहीं बात, दरअसल दो बातें थी पिछली बार। एक बार तो हमने गांधी साहब पर ही बात कर ली, वो शायद पूरी नहीं हो पाई। पिछली बार हम सेकुलरिज्म पर बात कर रहे थे, इस्लामी निजाम पर, नजरियाती रियासत। अब आप चूज करें जिस पर आपको बेहतर लगे उसकी पर। नहीं आप आए हैं, हमारे लिए दोनों वेलकम है, दोनों वेलकम है। आपका मुझे याद आ रहा है, आपका नजरिया ये था कि इस्लाम में किसी निजाम की बात नहीं की गई। जी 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 हाँ, कुछ ऐसी बात थी। हाँ जी आप चूज करें सर, फरमाइए आप। अगर गांधी साहब का तो यही नजरिया है ना। आप ये कह सकते हैं कि जो गांधीयन व्यू है उसके मुताबिक इस्लाम में कोई निजाम नहीं है, तो दोनों टॉपिक इकट्ठे हो जाएंगे। जी जी अगर गांधी आमिर साहब से ही बात करनी है। जी मुझे बड़ा अच्छा लगेगा, क्योंकि जज़ाकल्लाह मुझे वो कॉन्टेक्स्ट का नहीं पता ये किस में बात की गई है, तो मुझे जरा अगर आप थोड़ा सा ब्रीफ कर दें अपना सीजर भाई। जी उससे भी बेहतर रहेगा कि आपसे पिछली नशिस्त में नहीं तो उससे पहली नशिस्त में बात हुई थी आपसे। आपने गांधी साहब पर बहुत अच्छी तनकीद की थी और उससे बहुत रहनुमाई भी हुई थी। मैं चाहूंगा कि आप उसको मजीद ही आगे बढ़ाए, तो मैं भी उसको अपने बेसिकली अमर भाई इनका जो नजरिया है वो ये है कि समरी बात की ना, मतलब ये है कि इस्लाम में इबादतें हैं, बाकी चीज़ें नमाज रोज़ा ये वो इस तरह की चीज़ें हैं, लेकिन जो एक रियासत का क़याम है या जो एक निज़ाम की बात है जिसके अंदर मईशत का, सियासत का निज़ाम या शहरी और रियासत के आपस में जो एक ताल्लुकात का तयन है, सारा ये इस्लाम में कुछ भी नहीं है, बस हमें लोगों ने बनाया हुआ है, बस वो बातें चाहते हैं, बात ख़त्म। बेसिकली इनका आइडिया ये है। नहीं ये तो कुरान के सरी तौर पर खिलाफ है। खास तौर पर जो मक्की दौर के बाद का सिलसिले का जो आगाज है वो सारी की सारी सीरत भी, जिसको गांधी साहब जो पब्लिकली तो ऑन करते हैं, सीरत का जो पूरे का पूरा मंजरनामा है उसको अगर सामने रखा जाए तो वो इज्तमाई मामलात से मुतल्लिक है जो रियासत के अंदर आते हैं। तो सीरत का अगर मदनी पहलू उसका मुताला किया जाए वो तो मेरे ख्याल से अज़हर मिन शम्स है कि वो इज्तमाई सियासत का, बेसिकली सियासत तो बहुत बाद में वर्ड आया, ठीक है, या ममलिकतों का जो तसव्वुर है वो तो बहुत ममलिकत की बात कर रहा हूँ। मलूकियत का तसव्वुर पहले मौजूद था, राजाओं का तसव्वुर मौजूद था, ममलिकत यानी आप ये जो नेशन स्टेट है इसका तसव्वुर तो बहुत बाद में जाके आया। मगर अगर आपने, क्योंकि बेस होती है सारी की सारी इज्तमाइयत के ऊपर, तो इसमें कोई शक नहीं है कि इंसानी सोसाइटी का इर्तिका हुआ है, इज्तमाई इर्तिका। पहले वो अगर दो चार लोग रहते थे, फिर वो कबाइल की तरफ आए हैं, फिर बरादरियां तश्कील पाई हैं, फिर सूबे तश्कील पाए हैं, तो उससे फिर आगे मुल्क बने हैं, और फिर अब तो यूनाइटेड नेशंस का तसव्वुर जो है वो सामने आ रहा है। ऑब्वियसली वो सब उसमें जुड़े हुए हैं। बहरहाल इज्तमाइयत की बेस है, यानी जो मॉडर्न तसव्वुर हमारे सामने रियासत का या निज़ाम का आता है वो बेस करता है, उसकी फाउंडेशन है इज्तमाइयत, ठीक है ना, सोशल कलेक्टिविज्म, समाजी या मुआशरती इज्तमाइयत, ये तसव्वुर कुरान के अंदर मौजूद है। अच्छा, पॉइंट नंबर 1 एक तो ये मिसाल के तौर पर जो गांधी साहब बहुत बढ़ चढ़ कर पेश करते हैं, व अमरुहुम बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम व अमरुहुम शूरा बैनहुम, ये जो अमरुहुम जमा की ज़मीर है कि इनके इज्तमाई मामलात मुशावरत की बेस पर चलेंगे, यहाँ से निकलता है वो सियासत का तसव्वुर, इज्तमाइयत का तसव्वुर जो निज़ाम का तकाजा करता है। व अमरुहुम शूरा बैनहुम, यह आयत खुद गांधी साहब ने बड़ी कोट की है। तो ताज्जुब इस चीज़ पर होता है कि जब इस्लामी निज़ाम के बारे में उसके निफाज की, उसकी इम्प्लीमेंटेशन की बात होती है, तो गांधी साहब उससे मुझे लगता है कुछ शायद एक एक्सट्रीम रिएक्शन की वजह से चिड़े हुए। याद रखना चाहिए कि गांधी साहब जिस दौर के अंदर आए हैं उस दौर में शरीयत के नाम के ऊपर जो
मजाक किया गया है ना, ठीक है ना, हमारे सियासी हलकों में, तो उसमें एक आम आदमी का ये रिएक्शन तो बनता है, मगर एक इंटेलेक्चुअल का ये एक्सट्रीम रिएक्शन नहीं बनता कि वो सिरे से ही बुनियाद का इनकार करते। ये आप समझ रहे हैं? मिसाल के तौर पर सीजर भाई, हम मुआशरे के अंदर देखते हैं कि कुछ लोग 2 नंबर दूध बेच रहे हैं, या फेक करेंसीज बना रहे हैं, या लोगों ने जो है ना वो फेक पूरे का पूरा एक सिस्टम खड़ा किया हुआ है जिसमें लोगों को धोखा दे रहे हैं, ठीक है। तो मगर उस बुनियाद के ऊपर हम मार्केट के कॉन्फिडेंस से हाथ खड़े नहीं कर सकते कि यार मैं तो अब किसी किस्म का कोई मामला करूंगा ही नहीं समाज के अंदर। लोग चलते हैं, एतमाद करते हैं, ठीक है ना, सेंस ऑफ कॉन्फिडेंस डेवलप होती है, आहिस्ता आहिस्ता आपको लोग मिलते जाते हैं। खैर बात लंबी नहीं करना चाहता, एक तो ये बुनियाद है। बाकी इसके ऊपर एक पूरी किताब लिखी है तमकीन के ऊपर। ये जो तमकीन सब्जेक्ट है ना जो आपसे रिलेटेड है, इस्लामी निज़ाम का निफाज करना, इस्लामिक लॉ या शरीयत की इम्प्लीमेंटेशन करना इलाकों के ऊपर, अफराद के ऊपर, फर्द से बढ़कर इज्तमा के ऊपर, इसके ऊपर एक पूरी किताब है दक्तूर अली अस्सुल्लाबी की। मैंने काफ़ी साल पहले ये किताब हमारे उस वक़्त सऊदीया में भाई होते थे, मैंने उनसे मंगवाई थी। तकरीबन मैं बात कर रहा हूँ उस वक़्त 2010-11 की। तो ये किताब मैंने उस वक़्त मंगवाई थी। इस किताब का नाम है फ़िक़्हुत तमकीन फ़िल कुरानिल करीम। फ़िक़्हुत तमकीन फ़िल कुरानिल करीम। ज़मीन के ऊपर असर और रसूख हासिल करना शरीयत के निफाज के लिए, इसकी फ़िक़्ह, इसकी अंडरस्टैंडिंग, इसकी जुरिस्प्रूडेंस फिल कुरानिल करीम, कुरान करीम के अंदर। तो बेसिकली जो वर्ड लिया गया है फ़िक़्हुत तमकीन या तमक्कुन फिल अर्ज़, ये कुरान की टर्म है। सूरह हज में अल्लाह ताला ने फरमाया, ये दूसरी आयत हो जाएगी इस टॉपिक पर, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। सूरह हज में अल्लाह फरमाते हैं अल्लज़ीना इम्मक्कन्नाहुम फिल अर्ज़ि अक़ामुस सलाता व आतुज़ ज़काता व अमरू बिल मारूफ व नहू अनिल मुनकर वलिल्लाहि आक़िबतुल उमूर। कि मोमिन वो लोग हैं कि जब हम उनको ज़मीन में तमक्कुन अता करते हैं तो ये अल्लाह की शरीयत को, आसान लफ्ज़ों में, नमाज को कायम करवाते हैं। इसी से गांधी साहब ने इस्तदलाल लिया हुआ है कि रियासत का काम सिर्फ ये है कि नमाज कायम करवाए और ज़कात अदा करवाए और लोगों की जान माल की हिफाजत करे, ये है रियासत का हिस्सा। हालांकि बाद में जाकर उनके कई क्लिप्स मेरी नज़र से गुजरे जिसमें वो कहते हैं कि ठीक है नमाज के ऊपर रियासत इतना कर सकती है, तलकीन करे। मगर ऑस्ट्रेलिया में एक जगह पर उनके जो अल-मुआरिद के कॉन्टेक्स्ट में उनका कुछ क्लिप्स हैं, उसमें मैंने देखा था कि गांधी साहब ने नमाज के हवाले से भी फिर दो टोक बात की कि नहीं, नमाज भी इज्तिमाई मामला है, इसके ऊपर भी रियासत फोर्स करेगी, ये घर का मामला नहीं है। तो कोई बंदा कि मैंने नमाज नहीं पढ़नी, उसको पढ़वाई जाएगी, उसको पढ़नी पड़ेगी। ये बात है, गांधी साहब ने कहा कि ये रियासत का काम है। तो मुझे बड़ा अच्छा लगा उनका ये मौका। हाथ काटना भी उन्होंने कहा कि रियासत इसका भी निफाज करेगी। हाँ, वो असल में हाँ, वो गांधी साहब ने हुदूद का या जो ताज़ीरात हैं उनके निफाज में जो अपनी किताब अल इस्लाम के अंदर लेके आए हैं ना, उसमें उनको वो बेसिकली जान माल, इज्जत, आबरू, इन चीजों की हिफाजत में लेके आए हैं हर फर्द की। जी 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 बिल्कुल सही कहा। दरअसल इस बाम ये जो गांधी साहब का, मैं जहाँ तक उनको समझ चुका हूँ, जितना मुझे समझ में आया है कि वो रियासत पर, इज्तिमाई मामलात पर दीन के उसूलों को इनकार नहीं करते, दीन के किसी हुक्म का इनकार नहीं करते। ऐसा नहीं कहते कि इज्तिमाई रियासत पर दीन का कोई हुक्म नहीं है। वो ये कहते हैं कि उसूल फराहम करता है दीन। अलबत्ता जिसके वो खिलाफ हैं वो दरअसल एक नज़रियाती रियासत बनाने के खिलाफ है। जिस तरह से सेकुलरिज्म एक नज़रियाती रियासत पैदा करता है, एक तरह से आज के दौर में इस्लामिज़्म भी एक नज़रियाती रियासत पैदा करता है कि एक इस्लामी रियासत है, इसका तस्वुर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, असहाब ने, ये अल्लाह ताला ने दिया है। इसकी वो नफ़ी करते हैं, कहते हैं कि इसका कोई सबूत हमें दीन से नहीं मिलता। इसके बारे में मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ। सबसे पहले तो ये है कि अगर वो फराही स्कूल ऑफ थॉट से है ना, तो फराही स्कूल ऑफ थॉट का जो दूसरी चेन है वो अमीन हसन इस्लाही साहब है अलैहिर रहमा। तो अमीन हसन इस्लाही साहब की तो पूरी बुक है 800-900 सफ़े की, इस्लामी रियासत, पता आपको? जी जी जी, उनकी तो पूरी बुक है। तो गांधी साहब शायद फिर अमीन हसन इस्लाही साहब कॉन्सेप्ट समझने में गलती हुई है, नाउज़ बिल्लाह, ठीक है, या फिर गांधी साहब जो हैं वो फराही स्कूल ऑफ थॉट को, मैंने जैसे पहले बताया था, जो मेरी अजम्पशन है, यानी मेरे असेसमेंट है, मेरी एनालिसिस है कि गांधी साहब ने सोशल सर्वाइवल के लिए या सोसाइटी में एक इमेज क्रिएट करने के लिए कि मैं तफर्रुद का शिकार नहीं हूँ, फराही स्कूल ऑफ थॉट को हाईजैक किया, यानी लेबल लगाया कि मैं भी ये हूँ। क्योंकि अमीन हसन इस्लाही साहब ने तो पूरी किताब लिख दी 800-900 सफ़े की, और वो पढ़ने से ताल्लुक रखती है इस्लामी रियासत।
پڑھنے سے تعلق میں سمجھتا ہوں ایک مودودی صاحب کی اسلامی ریاست جو کہ تقریباً وہ بھی 700-800 صفحے کی ہے، مختلف آرٹیکلز، مگر امین حسن اصلاحی صاحب کی کتاب جو ہے وہ تو کتابی شکل میں ہے، آرٹیکلز نہیں ہیں، لہذا ایک مومنٹم ہے، ایک سیکوینس ہے ان کی گفتگو میں. میں سمجھتا ہوں کہ اس کو جو اسلامک ایجوکیشن ہے، ایم اے اسلامک اسٹڈیز ہے یا ایم ایس ہے یا بی ایس اب تو شروع ہو چکا ہوا ہے، تو اس میں اس کو سلیبس کے طور پر پڑھانا چاہیے. اتنی شاندار کتاب لکھی ہے امین حسن اصلاحی صاحب نے. اب میں دوسرے نقطے کی طرف آنے لگا ہوں. عجیب بات ہمیں سیزر بھائی یہ لگتی ہے کہ غامدی صاحب اصول تو مان رہے ہیں، اور اصول کے جو لازمات ہیں، لازم و ملزوم جزیات ہیں، ان کا انکار کیسے ممکن ہے؟ میں مثال دیتا ہوں آپ کو. مثال کے طور پر اپنی اولاد کی اچھی تربیت کرنی ہے، ٹھیک ہے نا، یہ ہر مسلمان پر فرض ہے، ایسا ہی ہے. مگر اولاد ہونے کے لیے شادی ہونا ضروری ہے، شادی کے بغیر اولاد نہیں ہوگی. یعنی اولاد لازمہ ہے شادی کا، شادی کے بعد کا نتیجہ ہے، ٹھیک ہے نا، اس کے بعد نکلتا ہے. لہذا غامدی صاحب یہ تو کہہ رہے ہیں کہ شریعت کا نفاذ ہونا چاہیے، یہ تو کہہ رہے ہیں کہ اجتماعیت ہونی چاہیے، مگر وہ اجتماعیت دنیا کے کسی ٹکڑے اور خطے پر ہوگی نا. اب اس خطے پر جس پر آپ نے شریعت نافذ کرنی ہے، اس خطے کو آپ کو دارالسلام بولنا پڑے گا، اسلامی ریاست کا نام دینا پڑے گا، یا آپ کو ایسی اسٹیٹ کہنا پڑے گا جس میں اسلامک کانسٹیٹیوشن ہے. یہ کیوں ڈفرینسیشن ضروری ہے، یہ آپ نے سمجھنا ہے فرق. سیدر بھائی، اسلام کا خاصہ یہ ہے کہ وہ دوسرے نظریات سے اپنے آپ کو ممتاز کرتا ہے، اصول سے لے کے جزیات تک، یعنی فرام دا ویری فاؤنڈیشنز ٹل دی ویری ڈیٹیلز، ٹائنی ڈیٹیلز فرق کرتا ہے. اسلام کے نظریے کا خاصہ یہ ہے. اب ایسے نظریے کے لیے ضروری یہ ہے کہ اسلام دو ٹوک کر کہے کہ جس نے قبول کرنا ہے، میری یہ شرائط ہیں اور میرے یہ تقاضے ہیں، میری یہ ڈیمانڈز ہیں اور میری یہ امپلیمنٹیشنز ہیں. اگر تم اس کو قبول کرتے ہو تو میرے دائرے کے اندر آ جاؤ، ٹھیک ہے، اور اگر تم اس کو قبول نہیں کرتے تو آپ میرے دائرے سے باہر چلے جاؤ، کیونکہ ہمارا ڈیمانڈ آپ سے یہ ہے. اب ہوتا کیا ہے، اسلامی ریاست بیسیکلی وہ اس اصول کی امپلیمنٹیشن یا اس دین کی امپلیمنٹیشن کے تقاضے پیدا کرتی ہے، جزیات پیدا کرتی ہے جو اجتماعیت میں ہمیں سہارا دے سکے، اور ہم یہ کہہ سکیں کہ مثال کے طور پر دنیا میں کسی اور جگہ پر مسلمان ہے نا، تو ان پر اگر ظلم اور زیادتی ہو رہی ہے شریعت کی پابندی کرنے میں یا شریعت کے تقاضے پورا کرنے میں، تو وہ ہجرت کر کے ایسی حدود کے اندر ایسے خطے پر آ سکیں جہاں ان کو پوری آزادی کے ساتھ اسلامی شریعت کو فالو کرنے کا موقع مل سکے. اس کے بغیر یہ اجتماعیت اس دنیا کے اندر کسی خطے کو حاصل کیے بغیر ممکن نہیں ہے. یہی اسی دیکھیں، یہ اتنا ریشنل اور اتنا نیچرل تقاضا تھا کہ اسی نے جو قومی تحریکیں ہیں، آزادی کی تحریکیں، ان کو جنم دیا اجتماعیت نے. اچھا، اب میں آپ کو ایک اور چیز یہاں پہ سیزر بھائی سے پہلے آپ تبصرہ کریں، میں ایک اور چیز یہاں ایڈ کرنا چاہتا ہوں. قوم کی یا نیشن کی جو ڈیفینیشن ماڈرن ڈے ہمارے سامنے پیش آئی ہے، اس نے بہت کنفیوژن پیدا کی ریلیجس حلقوں کے اندر کہ ہم نے کیسے ڈیفائن کرنا ہے کہ ہم کون سی قوم ہے، لہذا ہم ایک خطہ اپنے لیے مختص کر سکیں. رائٹ، یہ چیز اسلام اس میں اپنا نظر پیش کرتا ہے. اسلام آپ کو ایک اصول دیتا ہے. اسلام کہتا ہے انما المؤمنون اخوہ. مدینہ کے اندر موافقات کروائی گئی، اصول مواخات کے اوپر بھائی چارہ، بردرہڈ، اس تصور کو قائم کیا گیا کہ ریاست میں جو سٹیزن شپ ہے یا بھائی چارگی کا اصول ہے اجتماعیت کا، وہ ایمان کی بنیاد پر ہوگا. اس بنیاد کے اوپر آپ قوم کی شکل اختیار کرتے ہو، جس کو اقبال نے بعد میں اپنی شعر کے اندر پرویا کہ قوم مذہب سے ہے، مذہب جو نہیں تم بھی نہیں، جذب باہم جو نہیں محفل انجم بھی نہیں. اور دوسرے شعر کے اندر تو جو آب شکوہ کے اندر غالباً انہوں نے کہا کہ اپنی ملت پر قیاس اقوام مغرب سے نہ کر، یعنی قوم کی تشکیل، قوم کو ڈیفائن کرنا ہے اپنے خطے کو، تو اپنی ملت پر قیاس اقوام مغرب سے نہ کر کہ خاص ہے ترکیب میں قوم رسول ہاشمی علیہ الصلوۃ والسلام. تو یہاں سے وہ فرق پھر نیشن سٹیٹ کا شروع ہوتا ہے، جس میں غامدی صاحب کو بھی ٹھوکر لگی کہ وہ ڈیفائن نہیں کر پائے افسوس کے ساتھ اپنے ان اصولوں کے اوپر کہ قوم اور نیشن کس بنیاد پر ہوگی. لہذا یہ یاد رکھنا چاہیے کہ جتنی تحریکیں اٹھیں یا تو وہ خطے کی بنیاد پر اٹھیں یا نظریے کی بنیاد پر. پاکستان کے ساتھ ہمارا سب سے بڑا یہی ایشو رہا اس اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ یا پولیٹیکل رجیم کے ساتھ یا ان حلقوں کے ساتھ جو اثر و رسوخ رکھتے ہیں
کہ انہوں نے نظریے کی بنیاد پر قوم حاصل کی اور بعد میں کہنے لگے نہیں جی ایتھنیسٹی لے آؤ. یہ کیا ہوا بھائی؟ پورے لوگ جو اکٹھے ہوئے تھے وہ نظریے کی بنیاد پر ہوئے تھے. اس قوم کی تشکیل تو آئیڈیالوجیکل تھی نہ کہ علاقائی، لوکل، ریجنل. یہ تو نہیں تھی. یہ ہے فرق. تو اس لیے یہ ساری بیس تھی. شیزر بھائی اب آپ بات کریں، میں معذرت چاہتا ہوں میں نے لمبی بات کی. نہیں آپ سے تو بہت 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 اچھے تبصرے کیے ہیں اور بہت وسیع، اور مطلب شاید میں اچھی طرح سے ساری باتوں کو سمجھ بھی نہیں پایا. البتہ میں کچھ آپ کے جو آپ نے پرسپیکٹیو پیش کیا ہے اس کا بھی ایک پرسپیکٹیو ہے، کاؤنٹر پرسپیکٹیو ہے جو اکثر سمجھا جاتا ہے، غلط سمجھا جاتا ہے گاندھی صاحب کے بارے میں. مثال کے طور پہ سب سے پہلی بات جو آپ نے کہی کہ امین احسن اصلاحی صاحب انہوں نے کتاب لکھی جس پر وہ ریاست کے قیام کے قائل تھے. امین احسن اصلاحی صاحب سے پہلے گاندھی صاحب جب ان سے تعارف بھی نہیں ہوا تھا تب سے پہلے وہ مودودی صاحب کے شاگرد تھے اور مودودی صاحب کو انہوں نے چھوڑ دیا تھا. وہ یہ نہیں فرماتے ہیں کہ میں کسی چین وین کا حصہ ہوں، وہ فرماتے ہیں کہ میں تو امین احسن اصلاحی صاحب کے بھی مطلب صفحات میں آخری صفحات میں بیٹھنے والا ایک طالب علم ہوں. وہ کوئی چین وین کا دعویٰ نہیں کرتے میں کسی اسکول کے ساتھ. میں وہ یہ کہتے ہیں کہ جیسے میں نے ان کو سمجھا ہے ویسے میں نے ان کو آگے اگر غلط ہوں تو غلطی واضح کر دیجیے. بس یہاں ایک بات، مگر اہم ترین بات جو آپ نے فرمائی نا وہ اس بات پر فرمائی کہ جو اصول وہ مانتے ہیں ان کا ایک لازمی اطلاق ہونا ضروری ہے اور وہ لازمی اطلاق ایک ریاست پر ہوگا. دراصل بات وہ یہاں یہ فرماتے ہیں کہ اسلام کے کئی سارے ایسے اصول ہیں جن کا اطلاق مصلحت کے تحت ہوتا ہے. جیسے کہ آپ نے فرمایا جب بچہ پیدا ہوگا تبھی باپ کے فرائض انجام دیں گے، جب پیسہ آئے گا تبھی زکوٰۃ کے فرائض انجام دیں گے، جب ریاست آئے گی تبھی ریاست کے فرائض انجام دیں گے. اس کا وہ انکار نہیں کرتے ہیں کہ جب ریاست ہاتھ میں آئے گی تب کو مسلمانوں پر فرض ہیں کہ کچھ احکامات ہیں اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں ان کو فرض کر دیے ہیں. مگر ایسا کہنا کہ ہمارا مقصد یہ ہے کہ ہم ریاست حاصل کریں، یہ اللہ تعالیٰ نے فرض کر دیا ہے. اور جو لوگ کسی ایسی جگہ پر ہیں جہاں پر مسلمانوں کی ریاست موجود نہیں ہے ان کا بھی فرض ہے کہ وہ پہلے اس ریاست کو حاصل کریں. وہ ایسے نہیں رہ سکتے کہ بنا کسی ریاست کے رہ سکتے. ہاں اس میں کوئی شک نہیں کوئی انسان ریاست کے بغیر نہیں رہ سکتا، مگر یہ اس میں بھی کوئی شک نہیں کہ ضروری نہیں کہ وہ ریاست ہمیشہ اکثریت میں مسلمانوں کی ریاست ہو. جب کوئی مسلمان کسی جگہ پر اقلیت کے حیثیت سے رہے گا تو اس کے اوپر اسلام کا یہ حکم نہیں ہے کہ بغاوت کرو اور تخت پر قبضہ کر دو. یہ دوسری بات تھی. تیسری بات جو نیشن سٹیٹس کا تصور، مطلب نیشن سٹیٹس مصلحت کے تحت ہی بن گئی. ہمارے دور میں جب جیسے کہ پتہ ہے 80 سال پہلے جو فاتحین پیدا ہوئے انہوں نے یہ ریاست پیدا کی، انہوں نے ہم کو فتح کیا تھا اور ہم مجبور تھے. ایسا نہیں ہے کہ اگر ہمارے ہاتھوں میں اقتدار ہوتا، طاقت ہوتی، ہم کچھ بھی کر دیتے، مگر اقتدار نہیں تھا، طاقت نہیں تھی. انہوں نے ہمارے اوپر لائنیں بھی کھینچی، ہمارے اصول بھی، قوانین بھی، آئین بھی لکھے. ہم مجبور تھے. جس دن پھر سے ہمیں طاقت حاصل ہوگی نہ گاندھی صاحب کا انتظار کریں گے نہ کسی اور کا انتظار کریں گے. ہم تو اٹھیں گے جیسے ہی دنیا کی فاتح اور طاقتور قومیں اٹھتی ہیں ویسے اٹھیں گے. یہ میں دراصل آپ کے نظریے پر گاندھی صاحب کا بھی ایک نظریہ ہے جس کو غلط سمجھا جاتا ہے. وہ یہ نہیں کہتے کہ ضروری ہے ریاست، وہ یہ کہتے ہیں کہ جب ریاست آئے گی تب اسلامی قوانین، اسلامی اصول نافذ کر دیے جائیں گے. یہ بات تھی. اچھا ٹھیک ہو گیا. اس لیے میں نے یہ چیز کہا آپ کو نا، سب طرح بالترتیب چلتے ہیں. پہلے بالترتیب ہم چل لیتے ہیں، اس کو اس طرح لے لیتے ہیں. جب میں نے یہ چیز کہی نا کہ امین احسن اصلاحی صاحب نے جو بات کیا اس اعتبار سے گاندھی صاحب مودودی صاحب کے شاگرد رہے ہیں، اس میں کوئی شک نہیں. وہ کھل کر ذکر کرتے ہیں اور ڈاکٹر سعد احمد صاحب نے بھی ذکر کیا ہوا بارہا اس دفعہ ان چیزوں کا. ان کے تقاریر کے اندر یہ چیزیں موجود ہیں، کھلی چیز ہے. مگر گاندھی صاحب خود کو جو منسوب کرتے ہیں وہ فراہی اسکول آف تھاٹ سے کرتے ہیں. اور فراہی اسکول آف تھاٹ کے اندر حمید الدین فراہی علیہ الرحمہ جو ہیں وہ گپت رہنے والے اور خانہ جو ہے نا وہ جسے کہہ لیں کہ خانقاہی تصور اس طرح نہیں کہنا چاہیے کہ وہ کوئی خدا نہ خواستہ کوئی اس طرح کا ماحول بنا کے بیٹھے جس طرح کوئی جناب یہ کوئی بابے بیٹھتے ہیں یہ جو ہندوؤں کے اور اس طرح کی وہ کرتے تھے. نہیں، خانقاہی سسٹم کا مطلب یہ ہے کہ وہ الگ تھلگ ہو کر چاہتے تھے کہ چند لوگ خواص کی تبلیغ کی جائے. دو طرح کی چیزیں ہوتی ہیں، اس کو میں ذکر کر چکا ہوں پہلے ایک بار. تو حمید الدین فراہی صاحب علیہ الرحمہ اس چیز کو پریفر کرتے تھے. ان میں سے جو ایک نام ابھر کر سامنے آیا ہے
चंद बड़े नामों में से, वो हैं अमीन हसन इस्लाही साहब। अमीन हसन इस्लाही साहब के स्टूडेंट्स में से वो भी इसी तसव्वुर के कायल थे। जो चंद नाम उभर कर सामने आए हैं बड़े, उनमें से जावेद अहमद गांधी साहब ने अपने आप को मंसूब किया और उन्होंने कहा कि अमीन हसन इस्लाही साहब के साथ मैं, कई वीडियोस, पुरानी वीडियोस आप देखें, उसमें गांधी साहब नजर भी आते हैं, ठीक है, छोटी छोटी कूची दाढ़ी है जैसे अभी भी है, ऐसे वो काली कलर की थी, उसमें वो नजर भी आते हैं। तो इसीलिए उन्होंने अपने आप को मंसूब किया है फराही स्कूल ऑफ थॉट से। लिहाजा मैं ये चीज कहता हूँ कि जिस स्कूल ऑफ थॉट से वो खुद को मंसूब करते हैं, खुद उसके कॉन्ट्राडिक्शन, उससे कॉन्ट्राडिक्टरी अपना उसूल अब लेकर चल पड़े, या उसूल से बेहतर यह है कि अपने ही उसूल के खिलाफ वो चले गए हुए हैं। एक तो ये चीज थी, तो ये फर्क है जिसको समझना है कि मौदूदी साहब के साथ भी वो रहे हैं, इसमें कोई शक नहीं, मगर खुद को मंसूब जिस स्कूल ऑफ थॉट से करते हैं वो अमीन हसन इस्लाही साहब की गली से गुजर कर जाता है। लिहाजा अमीन हसन इस्लाही साहब ने पूरी किताब लिख दिया 800 सफ़े की, इस्लामी रियासत, PDF पे मिल जाएगी, कोई भी जाके देख सकता है, उसमें डिटेल से उन्होंने बात की है। अब आ जाते हैं आगे, जो आपने जो चीज़ रखी वो ये है कि इसमें कोई शक नहीं कि गामदी साहब ये कहते होंगे कि उसूल और दीन को नाफिज करना चाहिए, ठीक है, यकीनन वो इस चीज़ की राय रखते होंगे, मगर उनका ये कहना कि कोई रियासत हासिल करनी नहीं चाहिए इस बारे में, तो फिर उन उसूल और दीन का करना क्या है? उस उसूल और दीन का करना क्या है? शरीयत का निफाज इदारे करते हैं, रियासतें करती हैं। पता है क्यों? क्योंकि उनका मैंडेट होता है, उन पे मैसेज का कॉन्फिडेंस होता है। आप अदालत में क्यों जाते हो? फैसला, यानी मियाँ बीवी के झगड़े हैं या घर के झगड़े हैं, ये तो आज भी कई ट्राइबल एरियाज के अंदर जरगों के जरिए हल होते हैं, आप अपने महल्लों के अंदर मसले हल कर सकते हैं, मगर अदालतों में लोग क्यों जाते हैं? क्योंकि अदालतों का मैंडेट ये है, अदालतों में एक सेंस ऑफ कॉन्फिडेंस डेवलप हुआ होता है अवाम का, वो समझते हैं जो भी फैसला करेंगे हमें कबूल होगा, कोई बात नहीं, ठीक है ना, वो तसव्वुर होता है। रियासतें जो होती हैं वो मैसेज को यूनाइट करके रखते हैं, ये खासा एक इस्लाम का तकाजा ये है। मिसाल के तौर पर मैं एक आयत और पेश कर देता हूँ जैसे मैंने पहले पेश की, और मैं उस पर फिर तबसरा करते हुए ये बात कर दूंगा। ये आयत है सूरह अशूरा की। सूरह अशूरा बड़ी खास है इज्तमाइयत को रखते हुए, लिहाजा इस आयत के अंदर है ये जुमला जो मैं अब आपके सामने रखने लगा हूँ। तमाम अंबिया से क्या कहा गया था, यानी यूं समझें कि तमाम अंबिया का ये मकसद अव्वली है और ये आला दर्जे का ये उनका नस्बुल ऐन होता था। इसको जरा आपने सुनना है। कुरान की आयत है सूरह अशूरा की आयत नंबर 13, ठीक है ना, इसको मैं पढ़ने लगा। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। शरअ लकुम मिनद्दीनि मा वस्सा बिही नूहन वल्लज़ी औहैना इलैका वमा वस्सैना बिही इब्राहीमा व मूसा व ईसा। 1 2 3 4 5 उलुल अज़म पैगंबर जो यहाँ से निकलते हैं, इसीलिए उलुल अज़म पैगंबरों के नाम लेकर एक जुमला आने लगा कि इनकी तरफ शरीयत के मामले में और दीन के मामले में हमने ये उसूल पेश किया था। अब आपने सुनना जरा सीजर भाई, तो शरीयत तुम्हारे लिए वज़ा की, दीन के मामले में जिसकी वसीयत हमने नूह को की थी, जिसकी वसीयत ए मोहम्मद अलैहिस्सलातु वस्सलाम आपको की, और ये वसीयत हमने इब्राहीम, मूसा और ईसा अलैहिमुस्सलाम अजमाइन को की थी। अल्लाह वसीयत आपने क्या की थी? अल्लाह फरमाते हैं अन अकीमुद्दीना वला ततफर्रकू फी। अकीमु के दीन को कायम करना। अब दीन में शरीयत के जो तकाजे हैं, हुदूद के, इज्तिमाई मामलात के, मुआशरत के, मईशत के, समाजियात के, ठीक है ना, अखलाकियात के, वला ततफर्रकू फी, आपस में टोलियां बट के ना रहना। क्या मतलब है? इज्तिमाइयत का तसव्वुर, सोशल जस्टिस, मुस्लिम यूनिटी, दीन का निफाज, ये इसके बगैर हो नहीं सकता। ताबूर अलल मुशरिकीन मा तदऊहुम इलैहि। हाँ, मुशरिक के ऊपर यह बड़ा मसला बन जाएगा कि वो नहीं देखना चाहता कि उम्मत मुस्लिमा इकट्ठी हो, एक रियासत बने जिसमें शरीयत नाफिज हो। मुशरिक ये नहीं चाहता। और मुझे ये लगता है कि इस आयत में मुशरिक का खास तौर पर जिक्र इसलिए किया गया है क्योंकि मक्का के अंदर सबसे ज्यादा चिड़ जिनको इज्तिमाइयत से थी वो मुशरिकीन से थी, क्योंकि मुशरिकीन पहले भी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले भी तवाइफुल मुलूकी के शिकार थे। छोटे छोटे भांत भांत की बोलियां बोलते थे, अपने खुदा बनाए हुए थे, उनकी पूजा और परस्तिश करते थे, तो उनको इत्तेफाक और इत्तेहाद से बड़ी चिढ़ पड़ती थी। हाँ, अलबत्ता नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नफरत में जरूर इकट्ठे हो गए थे। तो काबूर अलल मुशरिकीन मा तदऊहुम इलैहि, मुशरिकों को इससे बड़ी चिढ़ चढ़ती है शरीयत के मामले पर जब आप उनको इधर बुलाते हैं। अल्लाहु यजतबी
الیہ من یشاء ویہدی الیہ من ینیب، اللہ ہی چنتا ہے جسے چاہتا ہے اور اللہ ہی اپنی طرف لوٹاتا ہے جسے وہ چاہتا ہے. اچھا، اب آپ نے یہ جو ساری، میں نے معذرت چاہتا ہوں بات لمبی کر رہا ہوں، مگر یہاں ایک نقطہ نکل کر سامنے آتا وہ. جی سیدر بھائی، نہیں، جزاک آپ اللہ، بہت اچھی باتیں کرتے ہیں. جزاک اللہ سیدر بھائی آپ کے پیشنس کا. میرے خیال سے آپ دنیا میں چند ان لوگوں میں سے ہیں جنہوں نے یہ جملہ کہا ہے. جزاک اللہ. اچھا، ارے عامر بھائی، میں آپ کو بہت اپریشیٹ کرتا ہوں. جزاک اللہ، جزاک اللہ، آپ کی محبت ہے. سیدر بھائی دیکھیں، نتیجہ یہ نکلتا ہے، آپ جس چیز کو پسند کرتے ہیں نا، آپ اس چیز کی حصول کی کوشش کرتے ہیں کہ نہیں کرتے؟ سیدر بھائی کامن سینس ہے یہ. جی کرتے ہیں نا. بالکل. مثال کے طور پر آپ چاہتے ہیں آپ کے پاس پیسہ ہو حلال، آبویسلی ایک مسلمان کے لیے حلال پیسہ ہو، تو آپ اچھا اسٹڈی کریں گے، اچھی جاب، اچھی جگہ پر سی ویز ڈراپ کریں گے، واک ان انٹرویوز کریں گے، اپنے لنکس جوڑیں گے، اپنے کانٹیکٹس لڑائیں گے، کیسے بھی کر کے جاب حاصل کرنے کی اچھی کوشش کریں گے. لہٰذا اس کا مطلب یہ ہے کہ جس چیز کو آپ پسند کرتے ہیں اس کے حصول کے لیے کوشش کرتے ہیں. یہ کامن سینس ہے. دنیا میں اس لیے حدیث ہے بخاری شریف میں پہلی، انما الاعمال بالنیات، اعمال کا دار و مدار نیتوں پر ہے. اور پھر اللہ کے رسول نے آگے ڈیفائن کیا کہ انما لکل امرئ ما نوی، ہر انسان کے لیے وہ چیز ہے جس کے لیے وہ نیت اور کوشش کرتا ہے، جدوجہد. اب قرآن میں اللہ تعالیٰ نے آیت پیش کر دی. اب غور سے سنیے گا سیدر بھائی، یہ کتنی بفٹنگ ہے. لیس للانسان الا ما سعی، انسان کے لیے کچھ نہیں ہے مگر جس کی وہ کوشش کرتا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ نے انسانی فطرت کا تقاضا جو تھا وہ پیش کیا. وہ تقاضا یہ تھا کہ جس چیز کو وہ پسند کرتا ہے نا، اس کے حصول کے لیے کوشش بھی کرتا ہے. ایک مسلمان جب یہ کہتا ہے کہ مجھے شریعت پسند ہے، مجھے دین اسلام پسند ہے، میں اس کے نظام کو آن کرتا ہوں، کیا وہ اس کی کوشش نہیں کرے گا؟ اور کوشش کرنے کے لیے اگین وہ پہلا فارمولا جو اس کے لوازمات میں سے آتا ہے اور اس کی جزیات میں سے، کہ آپ کو ایک خطہ چاہیے دین کے نفاذ کے لیے. یہ لازم و ملزوم ہے، اس کے بغیر ممکن نہیں ہے. اسلام اجتماعیت کے بغیر سوائے دوسرے مذاہب کی طرح کچھ بھی نہیں ہے. کیا فرق ہے اسلام میں، ہندوازم میں اور دوسرے لوگوں کے اندر؟ کیا فرق ہے دوسرے دھرموں میں، مذہبوں میں؟ یہ فرق ہے کہ اسلام دین ہے، مذہب نہیں. اسلام انفرادیت کی طرف نہیں بلاتا، اسلام اجتماعیت کی طرف بلاتا ہے. اور اس طرح بلاتا ہے اجتماعیت کی طرف، کلیکٹیوزم کی طرف اور سوشل سرکل کی طرف، کہ وہ فرد کو اس ریس کے اندر پیچھے نہیں چھوڑتا. کہ کوئی ایک فرد بھی، ایک اینٹی بھی، سنگل اینٹی کسی سوسائٹی کی وہ اگنور نہیں ہوتی. جو اس کا حق ہے اس کو ملتا ہے. یہ ممکن نہیں ہے. ادروائز میں آپ کو ایک اور چیز سیزر بھائی یہاں بتانا چاہتا ہوں. میں معذرت چاہتا ہوں اس معاملے پہ بات بڑھتی جا رہی ہے مگر یہ کہنا بھی ضروری ہے. آج پوری دنیا کے اندر آپ اسلام کی وہ خوبصورتی اور اس کا الہامی ہونا اور اس کے وہ نتائج نکلنا جو نتائج آفاقی نظام اور عالمی نظام کے نکلتے ہیں، پریکٹیکلی پاسبل ہی نہیں ہے جب تک ہمارے پاس ریاست نہ ہو. تو میں کھل کر اگر یہ بات کہوں کہ اگر جو لوگ اسلام کو ریاست سے چھین کر لوگوں کے گھروں میں قید کرنا چاہتے ہیں، خدا کی قسم وہ یہ چاہتے ہیں کہ ہمیں اسلام کی ضرورت ہی نہیں ہے. میں صحیح بتا رہا ہوں، اس کے علاوہ اور کوئی آپشن نہیں ہے. کیونکہ اسلام سے پہلے بھی اور دین دھرم موجود تھے، وہ بھی گھر میں بند تھے نا. اسلام کے آنے کی ضرورت کیوں پیش آئی؟ کیونکہ اسلام اس بند کو توڑ کر، اس چار دیواری کو پھلانگ کر علاقے کے اندر نکلے، ملکوں میں نکلے، دنیا پر نکلے اور اپنے وہ حکومت قائم کرے جو اللہ کا نظام ہے. وہ الذی ارسل رسولہ بالہدی ودین الحق لیظہرہ علی الدین کلہ. تمام نظام کے اوپر یہ غالب آ جائے. کیسے ممکن ہوگا؟ ریاست کے بعد، تاکہ ہم لوگوں کو دکھا سکیں دیکھو یہ ہمارا پروگرام تھا، ہمیں سکسیس حاصل ہوئی ہے، آؤ اس نظام کی طرف. اس کے بغیر تو یہ کانسٹیٹیوشن ایک کتاب میں لکھا ہوا ہے، اس طرح تو بڑے بڑے خوبصورت چیزیں لکھی ہوئی ہیں کتابوں کے اندر، مگر شیلف کیا پڑی ہیں وہاں پر، بچوں کی پہنچ سے دور. بہت شکریہ. هذا ما عندي وما اريد الا الاصلاح ما استطعت. جزاک اللہ. میں آخری تبصرہ کر سکتا ہوں؟ کیسے دو ایک منٹ میں ختم کیجیے تاکہ ہم آگے بڑھ سکیں. ختم بھی کرنی ہے ہم نے یہ اسٹریم. جی بس انہی دو باتوں پر میں یہ لاسٹ تبصرہ کروں گا، انہی دو تین باتوں پر 2 منٹوں کے اندر. آپ نے فرمایا کہ فراہی صاحب کے اسکول کے اندر وہ موجود تھے مگر فراہی صاحب سے انحراف کرتے ہیں. ان کے نزدیک فراہی صاحب قرآن کو اصل مانتے ہیں. یہ ایک ڈیبیٹیبل چیز ہے، بہت آگے بڑھ جائے گی، اس پر ڈیبیٹ نہیں کریں گے. البتہ امپورٹنٹ بات آپ نے یہ کہا کہ اسلام چاہتا ہے کہ اسے ایک ریاست ملے، اسلام کا تقاضا ہے کہ اسے ایک ریاست ملے. اس کے ثبوت میں جو آپ نے آیت پیش کی، جو کہ مشہور پیش کی جاتی ہے، انا اقیم الدین ولا تتفرقوا، یہ آیت اس کی جو
تفسیر آپ نے تشریح آپ نے کی کہ حکیم الدین کی کہ انا حکیم الدین علی الناس و علی بلاد القوم وغیرہ، اس جو یہ تفسیر میں عرض کرنا چاہوں گا جتنا اس کے بارے میں نے سنا ہے، مودودی صاحب سے پہلے اس کی یہ تفسیر ایسی کسی نے نہیں کی۔ مودودی صاحب پہلے شخص تھے پوری اسلام کی تاریخ میں، جو بھی مفسرین گزرے ہیں، اس لفظ کی، اس کا اطلاق، اس کو مطلب جس کو آپ اردو والے کام مطلب قائم کرنے کو مان رہے ہیں، ایسی تفسیر مودودی صاحب سے پہلے کسی نے نہیں کی۔ اس پر گامدی صاحب کہتے ہیں کہ اس سے میں اختلاف کرتا ہوں، یہ وہ بنیادی اختلاف ہے، مگر اصلی بات جو مسئلہ ہے وہ نظریاتی ریاست کا ہے، ریاست کا مسئلہ نہیں ہے۔ ریاست آئے گی، تمام جو قوانین ہیں، آپ جس کو شریعت کے قوانین مانتے ہیں، گامدی صاحب بھی مانتے ہیں کہ یہ شریعت کے قوانین ہیں، چور کا ہاتھ کاٹا جائے گا، زانی کو سزا دی جائے گی وغیرہ وغیرہ، شریعت کا جو بھی نفاذ ہے ہوگا۔ البتہ نظریاتی ریاست مطلب یہ ہے کہ دنیا میں آج بھی ایسی ریاستیں ہیں جہاں پر یہ قوانین نافذ کیے جاتے ہیں، مگر ہمارے نزدیک ایسا وہاں پر اسلامی نظام قائم نہیں ہے، کیونکہ ہم مانتے ہیں کہ اس کا ایک نتیجہ ہوگا، لوگوں کے پاس پیسے ہوں گے، انصاف۔ یہ ایک یوٹوپین سوسائٹی کا تصور ہے، جو کہ اس سے پہلے بھی میں کیسر صاحب سے عرض کر چکا ہوں کہ یہ نظریاتی ریاست جب ہم ذکر کرتے ہیں نا، جیسے سیکولر ذکر کرتے ہیں یا مطلب دیگر ایسے لوگ ذکر کرتے ہیں کہ یوٹوپین سوسائٹی ہم بنانا چاہتے ہیں، وہ تصور اسلام کے اندر کہیں نہیں۔ بس یہ بات میں کہتا ہوں۔ اچھا، میں صرف ایک حوالہ دے دوں گا کیسر بھائی، میرے خیال سے جو میں نے پہلے باتیں کر دی ہیں وہ کافی ہیں، پھر کبھی اس کو لے کے چلیں گے۔ صرف ایک تفسیر کا، صرف ایک تفسیر کا، ٹھیک ہے نا؟ تفسیر بغوی، امام بغوی کی تفسیر ہے، اس کو اگر آپ کھولیں گے اور اس آیت کو پڑھیں گے، سورہ شورا کی آیت نمبر 13، ٹھیک ہے نا؟ تو اس میں یہ آپ کو ملتا ہے ان اقیم الدین ولا تتفرقوا فی بعث اللہ الانبیاء کلہم باقامت الدین، ٹھیک ہے، والالفۃ والجماعۃ وترک الفرقۃ والمخالفۃ۔ لے مودودی سے پہلے ہے امام بغوی۔ اللہ کا یہاں پر اللہ کا پرپوزیشن آ رہا ہے یا اقامت میرے خیال سے میرے بھائی سیدھا کرنا بھی آتا ہے نا، عربی زبان میں اس کا مطلب سیدھا بھی آتا ہے۔ کیا کس کا سیدھا؟ اقامت کرنا، یعنی دین کو سیدھا کرنا، اس کا مراد ہے دین ٹیڑھا تھا پہلے۔ ہاں، مطلب دین، اپنے دین کو سیدھا کرنا، جو اس میں آپ نے مطلب جو مطلب چیزیں سیزر بھائی، آپ کے تبصرے میں نہیں چاہتا کہ کوئی ایسی بات آپ چلیں، بہرحال آپ کر رہے ہیں، مگر آنیسٹلی اسپیکنگ میں نے اپنی وہ جو چیز رکھی ہے، اگر آپ ہلکا سا بھی اس کو تھوڑا سا غور کریں گے، اقامت دین کے اوپر آپ اپنی تفسیر بھی رائے کرنا شروع ہو گئے ہیں، جبکہ آپ کا مطالبہ تھا کہ مودودی صاحب سے پہلے اقامت دین۔ اچھا، آپ تو قاعدہ یہ کر رہے ہیں، مجھے الفاظ دکھائیں اللہ فلاں، یہ الفاظ ہیں وہاں پر بھی، اقامت دین والالفۃ والجماعۃ، جماعت، تو اقامت دین کس پہ ہوگا؟ جماعت پہ۔ وترک الفرقۃ والمخالفۃ، ٹولیوں میں بٹ کر نہیں رہنا بلکہ اکٹھے ہو کر جماعت کی شکل میں رہنا ہے، لہذا جماعت اجتماعیت کی بات ہو رہی ہے یہاں پر۔ تو میرے خیال سے آپ اس پر جب تبصرہ کریں گے نا، تو مجھے اس پہ تھوڑا سا یہ ہوگا کہ آپ کم از کم اپنی تفسیر بھی رائے نہ کریں اقامت دین کے اوپر۔ ہاں، میں رائے نہیں کر رہا ہوں، آپ نے یہی تفسیر بغوی کے جو الفاظ فرمائے ہیں اس میں تو مطلب اس کا وہ تو بالکل مودودی صاحب سے تضاد کھاتی ہیں پوری۔ اچھا، اس بحث کو سمیٹنا بھی ہے نا، اب آپ اگر آپ کو ایک حوالہ چاہیے تھا وہ آپ کو مل گیا ہے، اب آپ اسے نہیں ایکسیپٹ کرتے ہیں فائن، لیکن اب جب کے بعد ختم ہونے کی طرف آئی ہوئی ہے تو نئی بحث نہیں چھیڑ سکتے۔ نیکسٹ آپ تشریف لائیے گا، انشاءاللہ یہیں سے بات کو آگے لے کے جائیں گے۔ ٹھیک ہے جناب، ٹھیک ہے۔